من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله نصدق أن سيدنا مولانا محمد المهدي الموعود قد جاء ومضى صلى الله عليهما وآلهما وأصحابهما أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم حضرات اور محترم خواتین، آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ مہدی علیہ السلام کے زمانے میں اور بعد کے زمانے میں جو آپ کے ماننے والے تھے وہ مصدق کہلاتے تھے، اور حقیقت یہ ہے کہ یہ لفظ بہت بامانہ قسم کا لفظ ہے اور اس کا بھی بیک گراؤنڈ ہے، لیکن آج کے زمانے میں یا بعد کے زمانے میں مصدقین کے لفظ کی بجائے لفظ مہدوی جو استعمال ہونے لگا تو اس لفظ کی وجہ سے مہدویوں کی جو خصوصیات ہیں وہ پوشیدہ ہو گئیں، اور مہدوی کا سیدھا سادہ مطلب مہدی کو ماننے والے کی حد تک رہ گیا، لیکن لفظ مصدق میں جو پھیلاؤ ہے اور جو معنویت ہے وہ لفظ مہدوی میں نہیں ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے گزشتہ مجالس میں یہ کہا تھا کہ مہدی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی تشریف آوری کا مقصد ولایت مصطفیٰ کی اشاعت، اس کا بیان اور اس کے پھیلاؤ کے متعلق فرماتے ہیں. مہدی کا آنا ولایت مصطفیٰ کی تقسیم کے لیے ہوا ہے. تو یہ جو بات ہے اپنی جگہ بہت خاص اور مخصوص بات ہے. مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کے جو دوسرے طبقات ہیں، اگرچہ کہ وہ مہدی کا عقیدہ رکھتے ہیں، لیکن مہدی ولایت مصطفیٰ کا فیضان تقسیم کریں گے یہ ان کا نظریہ نہیں ہے، یہ عقیدہ نہیں ہے، یہ بات ان کو معلوم نہیں ہے، اور یہ بات مخصوص طور پر مہدویوں ہی سے متعلق ہے، اور یہ بات بہت بڑی اور عظیم الشان بات ہے. یعنی آپ اس بات کی اہمیت محسوس فرمائیں گے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولایت کے فیضان کو تقسیم کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک شخصیت کی بعثت عمل میں آتی ہے. مہدی کا جو دنیا میں تشریف لانا ہے وہ محمد مصطفیٰ کی ولایت کا تقسیم کرنے کے لیے ہے،
یعنی اللہ تعالیٰ نے گویا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک شخصیت کو بھیجا اور اس پر ایمان لانے کا حکم دیا، اس کے متعلق احادیث شریفہ میں بیان آیا، سب کچھ ہے۔ تو مہدی کی جو اہمیت ہے، مہدی کی جو منزلت ہے، مہدی کا جو مقام ہے، وہ ولایت مصطفیٰ کے خاصم ہونے کی وجہ سے ہے۔ تو اس سے آپ کو معلوم ہوگا کہ ولایت مصطفیٰ کی کیا مقام ہے۔ اور سب سے بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم مہدویوں نے اسی خصوصیت کو فراموش کر دیا کہ حضرت سید محمد جونپوری ولایت مصطفیٰ کے لیے آئے تھے، اور ہم نے دوسرے مسلمانوں کی طرح صرف مہدی کا تذکرہ کیا اور کچھ احادیث کا تذکرہ کر دیا اور کچھ دوسری باتیں سنا دی، لیکن اصل بات جو مہدویوں کے لیے یا مصدقین کے لیے طرح امتیاز ہے اور اس کی وجہ سے وہ ساری اقوام میں بلند و بالا عالیت اور عظمت پر ہیں، وہ طالب فیضان مصطفیٰ ہونا ہے۔ تو مہدی علیہ السلام کی نقلیات کے طور پر گزشتہ مجالس میں کچھ بیان ہوا ہے، اور آج ایک قدم آگے بڑھاتے ہوئے میں اسی بیان کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، لیکن آج کے بیان میں بی بی آمنہ رضی اللہ عنہا کا تذکرہ ہوگا۔ آپ کو تو معلوم ہے کہ حضرت مہدی موعود علیہ السلام کی والدہ کا نام بی بی آمنہ ہے۔ ہماری تاریخ میں ان کے متعلق کچھ تفصیلات موجود نہیں ہیں، بہت افسوس کی بات۔ مہدی علیہ السلام کے جو دادا تھے میاں سید عثمان شیرازی، ان کو دو بیٹے ہوئے، میاں سید عبداللہ اور میاں سید جلال۔ سید جلال عمر میں بڑے تھے اور سید عبداللہ عمر میں چھوٹے تھے۔ سید جلال کو مذہب سے شوق تھا اور سید عبداللہ کو سیاست سے شوق تھا۔ مہدی علیہ السلام کے جو والد ہیں سید عبداللہ، ان کو سیاست سے اور فوج سے، اور اس زمانے میں جنگیں ہوتی تھیں، دربارداری ہوتی تھی وغیرہ، ان تمام چیزوں کا شوق تھا۔ تو جب یہ خاندان نے مہدی علیہ السلام کے دادا جونپور تشریف لائے اور یہاں رہنے بسنے لگ گئے، تو ان کو اپنے دونوں بیٹوں کی شادی کی فکر ہوئی۔ ایک لازمی بات ہے، شاید یہ دونوں کے دونوں ہندوستان میں پیدا نہ ہوئے ہوں، کیونکہ میاں عبداللہ دہلی سے، میاں سید عثمان دہلی سے جونپور تشریف لائے۔ خیر، انہوں نے لڑکیاں تلاش کی۔ خیر، میاں جلال کے بارے میں تو کچھ معلومات نہیں ہے، ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے مہدی علیہ السلام کے والد کے متعلق ہے۔ تو ان کی شادی ایک ایسی خاتون سے کی گئی جن کے بھائی کا نام خیام الملک ہے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ نام نہیں ہے، یہ تو خطاب ہے، خیام الملک، اور یہ خطاب امرا، بادشاہ اور حاکمان فوج وغیرہ وغیرہ کا ہوتا ہے۔ تو خیام الملک جو نام ہے، اس سے معلوم یہ ہوا کہ یہ کوئی عالی خاندان افراد تھے۔ اب ان کے بارے میں نہیں معلوم کہ وہ سید تھے یا نہیں تھے،
لیکن میاں عثمان نے جہاں اپنے بچوں کی شادی کی تو ظاہر ہے وہ سعادات میں کی ہوگی، اس لیے میاں خیام الملک کی جو بہن ہیں بی بی آمنہ، وہ میاں عبداللہ کی زوجہ بنی۔ اب بی بی آمنہ کے والدین کے بارے میں تو ہم کو کچھ معلوم نہیں، اور ہمارے پاس جو مہدی موعود علیہ السلام کی سوانح عمری شروع ہوتی ہے مولود شریف، تو وہ بی بی آمنہ کے تذکرے سے شروع ہوتا ہے، یعنی اور دیگر امور پر کوئی روشنی نہیں ڈالی گئی بلکہ بی بی آمنہ کا تذکرہ کیا گیا۔ تو مطلب یہ ہے کہ مہدیت جو کچھ بھی ہے اس کا آغاز ایک خاتون کے تذکرے سے ہو رہا ہے، یعنی مہدویوں میں خواتین کا ایک امپورٹنٹ رول ہے، ایک خصوصیت ہے ان کی، ان کا ایک کارنامہ ہے۔ گزشتہ میں مہدی موعود علیہ السلام کی جو اہلیہ بی بی الحدادید ہیں ان کا تذکرہ ہو چکا، آج خود مہدی علیہ السلام کے والدین محترمہ کا تذکرہ میں کر رہا ہوں، تو ان کے بارے میں جو الفاظ ہماری کتابوں میں ہیں پہلے وہ الفاظ میں آپ کو پڑھ کے سنا دوں۔ والدہ حضرت میرا عفیفہ، عابدہ، صالحہ، زاکیہ، زاہدہ، مخلصہ، رابعہ، ساجدہ، صائمہ، حنیفہ، کریمہ، علیمہ، عظیمہ، اسمہا شریف، بی بی آمنہ، مدام شفیت و صائم النہار و قائم اللیل بودن۔ یعنی جب آپ مہدی کے سوانح شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے ان کی والدہ اور ان کے القاب، ان کے صفات ہمارے سامنے آتے ہیں۔ تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو بی بی آمنہ خاتون ہیں وہ بہت عفیفہ، نے بڑی پاک باز، پرہیزگار، عابدہ عبادت کرنے والی، صالحہ نیک، زاکیہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے دل میں پاکیزگی پیدا ہو گئی تھی، زاہدہ پرہیزگار، مخلصہ رابعہ، ساجدہ سجدہ کرنے والی، حنیفہ کریمہ علیمہ اسمہا بی بی آمنہ، مدام شبخیز۔ ان کی خصوصیت یہ بتائی جاتی ہے کہ تمام راتوں میں جاگا کرتی تھیں، وہ صائم النہار تمام دنوں میں روزہ رکھتی تھی، یہ بڑی اہم بات ہے۔ اور پھر یہ کیفیت ایک ثبوت ہے کہ جس شخصیت کو مہدی ہونا ہے وہ ایسی ہی ماں کا بیٹا ہو سکتا ہے کہ جو ماں رات رات بھر اللہ کی یاد میں اور اس کی ذکر و فکر میں لگے رہے، اس کی عبادت میں، اور دن بھر روزہ رکھے۔ تو دیکھیے یہاں ایک کانٹراسٹ یہ ہے، تقابل، مقابلہ، کہ میاں سید عبداللہ تو ایک فوجی اور سیاسی آدمی ہے، یعنی دنیا دار ہے۔ یہ دنیا دار اصطلاحی معنوں میں نہیں بلکہ کاروباری آدمی ہے، اور ان کی جو بیوی ہیں وہ انتہائی مذہبی آدمی ہیں۔ میاں فوج میں رہتے ہیں، بیوی رات بھر اللہ کے ذکر میں رہتی ہے۔ خیر، تو عرض کرنا یہ ہے کہ بی بی آمنہ کے متعلق سوانح مہدی میں لکھا ہوا ہے کہ مدام شبخیز، ہر روز رات میں اٹھنا اور اللہ کو یاد کرنا۔ حالانکہ ان کو یہ کس نے سکھایا ہے اس کی کوئی تفصیل نہیں ہے، لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بی بی کو یہ جو تربیت ملی ہے، یہ جو خصوصیت پیدا ہوئی ہے، وہ ان کے کچھ خاندان ہی سے تعلق رکھتی، اور پھر خود
میاں سید عبداللہ کے والد یعنی مہدی علیہ السلام کے دادا وہ مرشد آدمی تھے، چشتیہ خاندان کے مرشد تھے وہ، یعنی میں عام و موٹے الفاظ میں ادا کر رہا ہوں. اب ظاہر ہے کہ مرشد کے گھر میں سوائے اللہ اللہ کے اور کیا ہوگا، مذہب کے سوائے اور کیا ہو سکتا ہے. تو بہرحال تو یہ جو بی بی تھی، بی بی آمینہ، رات بھر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتی تھی، دن بھر روزہ رکھتی تھی، قائم اللیل کھڑے ہو کے نمازیں پڑھا کرتی تھی. تو بات دیکھیے، ایک اچھی عورت کی وجہ سے کیسی شخصیت عالم وجود میں آتی ہے. مشکل یہ ہے کہ ہماری مجلسوں میں ان باتوں کا تذکرہ نہیں ہوتا، اور حالانکہ یہ باتیں بڑی اہم ہیں اور بنیادی ہیں اور دلیل ہیں کہ مہدی علیہ السلام کو آپ ان کی کوئی غلطی نہیں بتا سکتے، ان کو غلط نہیں کہہ سکتے، اس واسطے کہ وہ ایک ایسی ماں کے بیٹے ہیں جو ماں رات بھر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتی رہتی، دن بھر روزہ رکھتی ہو. بہرحال تو اب نخل شریف کیا ہے؟ نخل شریف یہ ہے کہ روزے در شب سلف معاملہ دیدن کے ماہ بر روایت آفتاب از آسمان فرود آمدہ در گریبان پیرہن بی بی در آمد و از آستین بیرون رس ہرچے کے بالا می شد روشن زیادہ تر می شد. فی الحال بی بی بے ہوش رشتا. نخل میں یہ بیان ہو رہا ہے کہ مہدی علیہ السلام کی والدہ بی بی آمینہ ایک عبادت گزار خاتون تھیں. ایک رات میں جب رات کا آخری پہر باقی رہ گیا تھا، یعنی یوں سمجھے رات کے 3 بجے کی بات، تو بی بی نے معاملہ دیکھا. یہ بڑا خاص لفظ ہے روحانیت کی دنیا میں، تصوف کی دنیا میں، اور جیسے جیسے بلند ہوتے جاتا تھا اس کی روشنی میں اور اضافہ ہوتے جاتا. بی بی نے رات کے آخری پہر میں یہ معاملہ دیکھا کہ آسمان سے چاند اتر کے آ کے آپ کے پیرہن میں داخل ہو کر کے پھر سیدھے ہاتھ کے آستین سے نکل کے پھر آسمان کی طرف چلا گیا. بعض کہتے ہیں سورج تھا، بعض کہتے ہیں چاند تھا. تو یہ جو کیفیت سے ظاہر ہے ایک عام قسم کی تو کیفیت نہیں تھی، ایک غیر معمولی کیفیت تھی. کوئی آدمی یہ دیکھے کہ چاند اتر کے آ رہا ہے اور اس کی طرف اتر رہا ہے تو ظاہر ہے وہ ڈر جائے، خوف زدہ ہو جائے، اور پھر یہ تو بیچاری عورت ذات ہے، بے ہوش ہوگی. آسمان سے جب چاند اتر کے آیا، یعنی اسے معاملے میں دیکھ رہی ہیں یہ، اور چاند جو داخل ہوا اور باہر نکل کے گیا تو وہ بے ہوش ہو گئی. تو آپ دیکھیے مہدی علیہ السلام کے واقعات میں اکثر ہم نے آپ کو سنایا کہ جب مہدی نے دم ذکر دیا تو آدمی بے ہوش ہو گئے. تو اب اس بے ہوشی کی ابتدا، اس بیگانگی کی ابتدا، اس شکر کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ تو یہیں سے ہوتی. بے ہوش ہو گئی. اب ظاہر ہے کہ رات کا تیسرا پہر، ان کو ہوش ہے نہ حواس ہے، گویا نماز فجر میں بھی اٹھ نہ سکی. صبح ہو گئی، 8 بج گئے، 9 بج گئے، 10 بج گئے، کتنا میں. اب ظاہر ہے کہ اہل خانہ میں ایک کوہرام مچ گیا کہ ان پہ ایک بے ہوشی طاری. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو کشف حاصل ہوا. جب آدمی اپنی سادی آنکھوں سے نہیں بلکہ روحانی آنکھوں سے دیکھتا ہے
دل کی آنکھوں سے دیکھتا ہے، اور ایسے واقعات جو اس دنیا کے نہیں بلکہ باطنی دنیا کے واقعات اور حالات ہوتے ہیں جن کو کوئی آدمی دیکھتا ہے تو اس کو معاملہ کہتے ہیں، اور یہ جو معاملہ ہے یہ ہر شخص کو حاصل نہیں ہوتا۔ انتہا درجے عبادت گزار آدمی جو رات دن اللہ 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 کہتا ہے، جس کا دل روشن ہو گیا ہے تو اس کو اپنے دل کی روشنی میں یہ چیزیں دکھائی دیتی ہیں۔ تو بی بی نے معاملہ دیکھا، اسی ایک لفظ سے معلوم ہو گیا کہ حضرت مہدی علیہ السلام کی جو والدہ تھیں بہت پائے کی گویا ولی اللہ تھیں، سمجھ لیجیے، تو انہوں نے ایک روحانی طور پر یہ بات دیکھی کہ بی بی بیٹھی ہوئی ہیں، آسمان سے ایک روایت میں ہے کہ چاند، دوسری روایت یہ ہے کہ سورج، بی بی بیٹھی ہوئی ہیں، آسمان سے یہ چاند اتر کے آتا ہے، سورج اتر کے آتا ہے، بی بی دیکھ رہی ہیں، اور وہ آ کر کے آپ کے گریبان میں داخل ہو جاتا ہے۔ پرانے زمانے میں جو شرٹ شلوار وغیرہ بنتے تھے ان کے ہک کاندھوں پہ لگائے جاتے تھے، گریبان میں نہیں، تو وہ چاند آسمان سے اتر کے آیا، سورج آیا، آ کے گریبان میں داخل ہو گیا، تو گریبان میں سے گویا نیچے اترتا ہے، اور وہ داخل ہو کر کے ادھر آستین کی طرف چلے گیا، پھر آستین سے باہر آ گیا، آستین سے باہر آ کر کے آسمان کی طرف بلند ہو گیا۔ اب لوگوں نے سمجھا کوئی بیماری ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی آسیب ہے، کیا ہے، کدھر ہے، بہت پریشان ہو۔ تو ہم کو اتنا ہی معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے بھائی صاحب کو اطلاع دی گئی کہ آپ کی بہن کا مزاج خراب ہے، یعنی وہ بے ہوش پڑی ہیں رات سے، تو ہوش نہیں آ رہا ہے، پھر آپ آ جائیں دیکھیں کیا حال ہے۔ تو میاں خیام الملک جو بی بی آمنہ کے بھائی ہوتے ہیں وہ تشریف لائے، اور انہوں نے غور سے دیکھا، اور دیکھنے کے بعد کہا کہ بی بی کو کوئی مرض نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ تشخیص ہو گئی کہ یہ جو بے ہوشی بی بی کی ہے یہ کسی بیماری کی علامت نہیں ہے۔ خیر وہ مطمئن ہو کر کے بیٹھے رہے، اب اتنی دیر میں نے تھوڑے سے ہی وقفے میں ہوا یہ کہ بی بی آمنہ کو ہوش آ گیا، ان کے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، تو انہوں نے بہن سے پوچھا کہ یہ کیا بات تھی، کیا معاملہ گزرا، کیا تکلیف ہوئی، کیا بیماری، کیا واقعات، آخر کیوں آپ بے ہوش ہو گئیں؟ جب میاں خیام الملک نے بی بی آمنہ سے دریافت کیا اس بے ہوشی کا سبب، تو بی بی نے کہا کہ بھائی رات میں ایسا ہوا، 3 بجے رات کی بات ہے، وہ چاند آسمان سے اتر کے آیا، سورج اتر کے آیا، اور میرے جسم میں گھس کے میں بے ہوش ہوں۔ تو آپ نے کہا کہ خیر گھبرانے اور پریشانے ہونے کی بات نہیں ہے۔ تو اب آپ دیکھ رہے ہیں اس واقعے میں، اب یہاں میاں خیام الملک کے جو الفاظ بتائے گئے ہیں وہ بھی درج کیے گئے ہیں۔ اچھا، خود میاں خیام الملک کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ برادر بیوی خیام الملک بسیار مرد پرہیزگار و عالم و عامل متشرع و متورع، آمدہ گفتن ہیج رنجنیز، جذبہ حق است بعد از زمانہ واقع فرانمود، معلوم شد کہ انشاءاللہ در شکم قدام حق تعالی خاتم الاولیاء را پیدا کرد خواہد کرد۔ تو جب خیام الملک نے
بیوی سے تفصیلات سنی تو کہا کہ مجھے ایسا اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ کے بدن سے خاتم الاولیاء پیدا ہوگا، یہ جو آپ کی بے ہوشی ہے کسی بیماری کی وجہ سے نہیں ہے، یہ خاتم الاولیاء کی پیدائش کی وجہ سے. تو محترم حضرات، تصوف کی دنیا میں، روحانیت کی دنیا میں، باطن کی دنیا میں جو گفتگویں ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نور کو عام طور پر سورج سے مثال دی جاتی ہے، اس لیے ظاہر ہے کہ سورج اور اللہ تعالیٰ کا نور ایک ہی چیز تو ہے نہیں. جن سے خطاب کیا جا رہا ہے، جن سے گفتگو کی جا رہی ہے، وہ سب کے سب کرۂ عرش پہ رہنے والے انسان ہیں، اور یہ جو دنیا میں رہنے والے انسان ہیں وہ چاند دیکھتے ہیں، سورج دیکھتے ہیں، دو ہی چیزیں ان سے واقف ہیں. تو ان کو سمجھانے کے لیے وہی چیزیں جو اس دنیا میں موجود ہیں ان کی مثال دی جاتی ہے. تو تصوف کی دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ذات کو، اللہ تعالیٰ کے نور کو چاند اور سورج سے تشبیہ دی جاتی ہے. تو اب یہاں کچھ فرق پیدا ہو جاتا ہے، وہ یہ کہ ولایت کو سورج کہا گیا ہے، خورشید اعظم، اور نبوت کو مہتاب یعنی چاند کہا گیا ہے. کیوں کہا گیا؟ اس وجہ سے کہ سائنس سے بھی اس بات ثابت ہے کہ چاند اور دوسرے تمام ستارے سورج سے روشنی حاصل کرتے ہیں، ان کے پاس ذاتی روشنی نہیں. چاند کے پاس ذاتی روشنی نہیں ہے، سورج کی روشنی ہے، وہ جو ہم پر ریفلیکٹ کرتا ہے. چاند سورج کی روشنی کو منعکس کرتا ہے ہماری طرف، اور سورج میں جو روشنی ہے وہ خود بخود ہے، وہ اسی کی ہے. تو اس طرح سے تصوف کی دنیا میں سورج کو ولایت کہتے ہیں اور چاند کو نبوت. چاند کا تعلق اس دنیا سے ہے، سورج کا تعلق اس دنیا سے، ولایت کا تعلق اللہ سے ہے، اور چاند نبوت کا تعلق انسانوں سے ہے. تو اب بیوی نے سورج کو دیکھا تھا کہ وہ اتر کے آ رہا ہے یا چاند کو، تو میاں خیام الملک نے یہ اندازہ لگایا کہ ولایت کا آفتاب وہ بیوی کے جسم میں داخل ہوا ہے، پیدا ہوگا، ظہور میں آئے گا. تو ولایت کا جو آفتاب ہوتا ہے یعنی خاتم الولایت، جس میں پوری ولایت بھری ہوئی ہو، وہ شخص ظاہر ہوگا. تو مطلب یہ ہوا کہ مہدویوں کی کتابوں میں جہاں مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات کی ابتدا ہوتی ہے، اس میں سب سے پہلے آپ کی والدہ محترمہ کا ذکر آتا ہے، یعنی مہدی علیہ السلام کے حالات کا پڑھنے والا بی بی کے ذکر کو چھوڑے بغیر رہ نہیں سکتا. یعنی اس کا کام ہے بی بی کا ذکر پہلے پڑھ لے اور پھر اس ذکر کو ترک کر کے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. تو اس طرح سے ایک طبقہ نسواں کی بھی اس میں خصوصیت پیدا ہوگی. بہر صورت بی بی
کو یہ معلوم ہوا کہ خاتم الولایت پیدا ہونے والا ہے. تو اس نخل سے یہ ہم کو معلوم ہوتا ہے کہ مہدی علیہ السلام کا جو انٹروڈکشن ہو رہا ہے. کیا انٹروڈکشن ہے صاحب؟ کہ آپ ولایت کے خاتم ہیں، خاتم الولایت ہیں. اب خاتم الولایت، اچھا تو سوال یہ ہے کہ اس کے ساتھ لفظ محمدیہ بھی تو لگا ہوا ہے، اس نخل میں تو اس کا ذکر نہیں ہے. اتنا بہت کافی ہے خاتم الولایت کا پیدا ہونا. تو اب اس کی تشریح یہ ہے، لوگ اس حدیث کو پیش کرتے ہیں جو بہت مشہور و معروف اور تمام صوفیہ اور اولیاء اللہ کے پاس مسلمہ ہے کہ کنت کندن مخفیاً، میں ایک پوشیدہ خزانہ تھا. یعنی اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے بیان فرما رہے ہیں، میں ایک پوشیدہ خزانہ تھا. فَأَحْبَبْتُ عَنْ عُرِفَا، بس یہ بات مجھے پسند آئی کہ لوگوں کے میں پہچانا جاؤں. فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ، میں نے مخلوق کو پیدا کیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں پوشیدہ خزانہ تھا، میں نے مخلوق کو اپنی معرفت کے لیے پیدا کیا. فَأَحْبَبْتُ عَنْ عُرِفَا، یہ بات مجھے پسند آئی کہ میری معرفت حاصل کی جا، میں نے ان کو پیدا کیا. فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ، میں نے مخلوق کو پیدا کیا. تو مخلوق کا کیا مطلب؟ یہ ساری دنیا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا ساری دنیا کو پیدا کر دیا؟ اس میں بھی اسٹیجز ہیں. فرماتے ہیں حق تعالیٰ کہ میں نے یہ چاہا کہ پہچانا جاؤں، تو میں نے خلق کو پیدا کیا. تو اب حدیث سے معلوم ہوتا ہے، آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلی چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی تھی وہ میرا نور. تو اب دونوں حدیثوں کو سامنے رکھنے سے یہ معلوم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے اپنی معرفت کے لیے مخلوق کو پیدا کیا، اور حدیث میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ جو مخلوق ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نور. تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے قریب ترین شخصیت، ظاہر ہے کہ اللہ کے بعد وہی ہے. سب سے پہلے اللہ نے ان کو پیدا کیا.
اور محمد سے یہ ساری کائنات پیدا کی گئی. تو اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو پیدا ہوئے تو چونکہ اللہ سے قریب ہیں, اس واسطے اللہ کے ولی ہیں, اللہ کے قریب ہیں اس واسطے صحابہ ولایت ہیں. اگر کوئی کہتا ہے کہ اللہ تعالی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے پیدا کیا تو ہم اسی کے الفاظ کو سناتے ہیں کہ جب کوئی بھی نہیں تھا صرف اکیلے اللہ میاں تھے, پھر اللہ میاں نے سب سے پہلے محمد کا پیدا کیا, تو محمد سے بڑھ کر کوئی اور قریب نہیں ہے. تو قربت کا نام ولایت, تو مطلب یہ ہے کہ محمد کو ولایت حاصل ہے. مگر یہ جو ساری باتیں تھیں وہ پوشیدہ رکھی ہیں. اللہ تعالی نے پہلے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا, آدم علیہ السلام سے سب انسان پیدا ہوتے رہے اور سب کے سب انبیاء ظہور میں آئے. تو نبوت کا دور چلتا رہا, ولایت کا دور چلا نہیں, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی بن کر تشریف لائے. اب یہ جو ولایت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی, باقی جو رہ گئی تھی اس کے ظہور کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے مہدی. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سے قرب حاصل ہے کیونکہ اللہ کے بعد انہی کا نور ہے. تو ظاہر ہونے کے لیے لفظ ختم استعمال کیا گیا ہے. تو اس طرح سے مہدی علیہ السلام اس ولایت کو ظاہر کرنے کے لیے تشریف لائے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولایت ہے, اس کلوزنس, نزدیکی, قربت کہ محمد اور اللہ قریب قریب ہیں. ایک نخلے شریف میں مہدی موعود علیہ السلام بیان فرماتے ہیں کہ یاد رکھو, اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور خداوند تعالی ان دونوں میں فرق ہے, دونوں الگ الگ ہیں, اگر کسی آدمی نے ایسا سمجھا اور ایک سیکنڈ کے لیے سمجھا ایسا, محمد الگ خدا الگ, تو اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے. نخلے شریف یہ ہے کہ اگر کوئی خدا اور محمد کو الگ الگ تصور کرے گا تو اس کا ایمان چلے جائے گا, زیانکار ہو جائے گا. خدا اور محمد نزدیک ہیں, جب بھی تھے, اب بھی تھے, ہمیشہ رہے. اس نزدیکی کا نام ولایت, خدا اور محمد نزدیک ہیں, اس کو ولایت کہتے ہیں. تو یہ بات ہم کو معلوم نہیں تھی. کس نے ظاہر کی یہ بات؟ سید محمد جوان پوری مہدی موعود علیہ السلام نے یہ ظاہر کی. اسی لیے آپ کو ہم خاتم الولایت کہتے ہیں, ولایت کے ظاہر کرنے والے. کس کی ولایت؟ محمد کی ولایت. اس سے پہلے کی نقلیات میں بھی آپ نے یہی سنا کہ مہدی علیہ السلام فرماتے ہیں بھائی میں اسی لیے آیا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولایت کو ظاہر کروں, اسی کا فیضان بانٹوں. اور پھر آپ اسی لیے آئے تھے کہ سارے مسلمانوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولایت کا طالب بنائیں, یعنی محمد مصطفیٰ جیسا اللہ سے قریب ہیں. مہدی علیہ السلام چاہتے تھے کہ تمام انسان اللہ سے قریب ہو جائے.
کیوں بھائی؟ اس سے کیا فائدہ؟ فائدہ یہ ہے کہ یہ جو انسان کی آخرت کی زندگی ہے وہ ولایت کے ذریعے ہی سنبھل سکتی ہے، ورنہ اور کوئی صورت نہیں. دنیا کی یہ جو بھی زندگی ہے مادی، وہ کیسے بھی گزرتی ہے، لیکن آخرت کی جو روحانی زندگی ہے اس کے لیے ولایت مصطفیٰ کی ضرورت ہے. تو مہدی علیہ السلام اسی لیے آئے تھے، خاتم الولایت تھے. تو مطلب یہ ہے، دیکھیے آپ، کہ ہماری کتابوں میں اس بات کو واضح طور پر لکھا گیا کہ سب سے پہلی چیز جو ہم کو مل رہی ہے وہ یہی کہ بیوی معاملہ دیکھتی ہیں، اور معاملہ میں یہ ہے کہ خاتم الولایت محمدیہ پیدا ہونے والا. تو اب یہ بات جو شروع ہی میں کہی جا رہی ہے، اس بات کا اتنا چرچا ہونا چاہیے تھا ہماری قوم میں کہ ہر آدمی ولایت مصطفیٰ کا تذکرہ کرتا، اس پہ گفتگو کرتا، اس کی معلومات حاصل کرتا، اس کے احکام جاننے کی کوشش کرتا، اس کی طرف رغبت کرتا، اس میں ترقی کرتا. لیکن ہم نے اس کو بھلا دیا. کتنا بڑا نقصان ہے دیکھیے، ولایت مصطفیٰ کو بھلا دینا کتنا بڑا نقصان. اور پھر ولایت مصطفیٰ کا خاصہ کیا ہے؟ بے ہوشی. بی بی آمینہ بے ہوش ہو گئی، مہدی علیہ الصلوۃ والسلام میدان جنگ میں بے ہوش ہو گئے. یہ بے ہوشی کیا ہوتی ہے صاحب؟ بے ہوشی یہ ہوتی ہے کہ انسان کو حواس خمسہ سے معلومات حاصل ہوتی رہتی ہیں. آنکھ سے وہ ساری دنیا کو دیکھتا ہے، کان سے آوازوں کو سنتا ہے، اور احساس کرتا وغیرہ وغیرہ. لیکن جب یہ جو فائیو سینسز ہیں یہ معطل ہو جاتے ہیں، بیکار ہوتے ہیں، تو آدمی بے ہوش ہو جاتا، اس کا اس دنیا سے کوئی تعلق نہیں رہتا. تو دنیا میں جیتے جیتے دنیا سے بے تعلق ہو جانا، اس کے لیے بے ہوشی ضروری ہے. اس کی پریکٹس کرنا چاہیے، کیونکہ ہم مہدی علیہ السلام کے واقعات میں ہمیشہ یہی سنتے ہیں، شاہ نظام بے ہوش ہو گئے، شاہ قمیر بے ہوش ہو گئے، شاہ دلاور بے ہوش ہو گئے، مہدی علیہ السلام بے ہوش ہو گئے، ان کی والدہ بے ہوش ہو گئے، ان کی بیوی بے ہوش ہو گئے. یہ کیا ہے؟ ہم نے اس کو فراموش، کبھی ہم ذکر ہی نہیں کرتے. تو یہ جو بے ہوشی ہے، یہی ترک دنیا ہے. اصلی ترک دنیا یہی بے ہوشی. تو بہرحال حضرت مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی نقلیات میں ہم کو کئی مقام پر یہ چیزیں ملتی ہیں. مثال کے طور پر وہ یہ ہے کہ مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام بے ہوش ہو گئے، 12 سال تک بے ہوش ہو گئے. تو 7 سال کم از کم ایسے گزرے کہ اس میں نماز کے وقت ہوش آ جاتا، نماز پڑھتے پھر بے ہوش ہو جاتے. تو ایسے وقت میں اللہ کا فرمان ہوا، اے سید محمد السبب عام کے ترا خاتم ولایت محمدی گردانین فرض ادامی کنانم ای منت فرلما. اے سید محمد، چونکہ ہم نے تم کو مصطفیٰ کی ولایت کا خاتم بنایا ہے، اس لیے اس بے ہوشی میں بھی نماز ادا کرا رہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز لائے ساری دنیا کے انسانوں کے لیے. جب تک انسان اس دنیا میں ہے اس کا کام یہ ہے، انسان کا مطلب مسلمان، اس کا کام یہ ہے کہ اس کا ادا کرے. تو اب مہدی علیہ السلام بے ہوش ہو گئے، بے ہوش پر تو نماز کی ادائی نہیں ہے، اسے ہوش ہی نہیں ہے، تو وہ کیا ادا کرے؟
لیکن خصوصیت دیکھیے یہاں پر کہ وہ ولایت مصطفیٰ کے خاتم ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے نماز ادا کی اور پھر صاف کہا کہ اے سید محمد، ولایت مصطفیٰ کے خاتم ہونے کی وجہ سے تمہاری ہم نماز ادا کروا رہے ہیں۔ تو ہر موقع پر آپ یہی دیکھتے جائیں گے کہ حضرت مہدی موعود علیہ السلام کو مختلف مقامات پر اللہ تعالیٰ نے ولایت مصطفیٰ کا خاتم قرار دیا۔ مہدی علیہ السلام پیدا ہوئے، پیدا ہوتے ہی چار کتابیں آپ کو پڑھا دی گئیں، یاد کرا دی گئیں، تورات، انجیل، زبور، قرآن، اولڈ ٹیسٹمنٹ، نیو ٹیسٹمنٹ، اور پھر یہ قرآن اور حضرت داؤد کی کتاب۔ اگر آپ ان کتابوں کی تلاوت کرتے تو لوگوں کو گمان ہوتا کہ یہ پیغمبر ہیں کیا، لیکن نہیں۔ مہدی علیہ السلام فرماتے ہیں چونکہ خدا نے مجھے ولایت مصطفیٰ کا خاتم بنا کے پیدا کیا ہے، اس واسطے میں نے ایسی ضرورت نہیں۔ تو ہر قدم پر مہدی علیہ السلام کی ابتدا میں مہدویوں کو بتایا گیا کہ آپ خاتم ولایت محمدیہ ہیں۔ لیکن بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ یہ الفاظ، یہ باتیں وغیرہ آپ قوم کے مجالس میں نہیں، جو کچھ بھی سنتے ہیں کچھ دوسری ہی بات ہے۔ اصل بات تو یہی ہے کہ مہدی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں اسی لیے بھیجے گئے کہ تمام دنیا والوں کو ولایت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ دار بنائے۔ اب یہاں ایک پوائنٹ بیان کر کے اپنے گفتگو کو ختم کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے اپنی معرفت کے لیے سب کو پیدا کیا، فخلقت الخلق، سبھی آ گئے اس میں، سب سے پہلے محمد مصطفیٰ، اب ان کے بعد دوسری مخلوقات۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں قدرت الہی مکمل طور پر جلوہ گر، اور جو دوسرے لوگ ہیں ان میں کم تر تب۔ ولایت مصطفیٰ، نور مصطفیٰ ہر ایک میں روشن کر، یہ بات معلوم کرنا چاہیے، کوئی آدمی خالی نہیں۔ یہ کفار، کفر کے معنی ڈھانکنے کے ہیں، کافروں نے ایمان پر اندھیرا کر دیا، اندھیرے میں چلے گئے۔ کفر کے معنی اندھیرے کے ہیں، کافر اندھیرے میں ہیں، تاریکی میں ہیں۔ لیکن جو مسلمان ہے، جو ایمان رکھنے والا ہے، تو نور ایمان اس کے قلب میں موجود ہے، اس سے اس کو معلوم ہوتا ہے کہ مجھ میں ولایت مصطفیٰ موجود ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں، میں عام الفاظ استعمال کر کے کہتا ہوں، 100% اللہ کا قرب، اللہ کی نزدیکی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں 100%، 200%۔ اب وہاں سے نیچے اترتے جائیے تو ذرا سا ایمان کی ذرا سی روشنی انسان میں موجود ہے۔ تو اب پیام کیا ہے، کرنا کیا ہے، مہدویت کیا ہے؟ کہ نور مصطفیٰ، ولایت مصطفیٰ ہر شخص کو اللہ نے دی ہے، اس کو پہچاننا، تصدیق کرنا۔ ہاں صحیح بات، آپ کون ہیں؟ مصدق ہیں، مصدق کے معنی تصدیق کرنے والا۔ تو کس بات کی تصدیق کر رہے ہیں آپ؟ ہم اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ ہم میں ولایت مصطفیٰ کی شمع موجود ہے۔
اور مہدی علیہ السلام فرماتے ہیں جب کوئی آدمی گناہ کرتا ہے تو ولایت مصطفیٰ کا نور اس سے ہٹ جاتا ہے، اور جب توبہ کرتا ہے تو ولایت مصطفیٰ کا نور اس سے واپس آ جاتا ہے۔ تو اس طرح سے گروہ مہدویہ میں یہ بتایا گیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں قرب الہی 100%، اور دوسرے میں آپ بسم اللہ لگا کے کرتے جائیے، اشاریہ لگا کے، بھائی اس میں اتنا، اس میں اتنا۔ اب کرنا کیا ہے؟ کام جو پروگرام دیا گیا ہے وہ یہ کہ ولایت مصطفیٰ جو اللہ کی مہربانی سے ہم میں موجود ہے اور گروہ مہدویہ میں ہونے کی وجہ سے اس کی معرفت ہم کو حاصل ہو رہی ہے، اس کو ڈیولپ کریں۔ کیسا کرنا بھائی ڈیولپ؟ وہی ترک دنیا، ترک دنیا کرے تو ولایت مصطفیٰ ڈیولپ ہوتی۔ تو ترک دنیا بولے تو کیا بات؟ ترک دنیا کے معنی بے ہوشی کے ہیں، تو وہ بے ہوشی جب پیدا ہوتی جائے گی تو پھر ولایت مصطفیٰ ہم میں جلوہ ہوتی جائے گی، اور مرنے کے بعد جو پریشانی کی بات ہوتی ہے سب سے پہلے وہ چیز دور ہو جاتی ہے۔ ولایت مصطفیٰ حاصل کرنے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ مرنے کے بعد کی جو پریشانی ہے وہ دور ہو جاتی ہے۔ ہمارے پاس جو روحانی کتابیں لکھی گئی ہیں اس میں یہی بتایا گیا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے توفیق عطا فرمائے کہ ہم ولایت مصطفیٰ سے اپنے باطن کو اتنا منور کر دیں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے حقدار بن کر کے ہماری دنیا اور اس کے ساتھ ہماری آخرت اللہ تعالیٰ بالخیر کرے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔